السلام علیکم جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں بی ایل آئی نیوز اور آپ کے لیے چلتے ہیں آج کی تازہ ترین اپ ڈیٹ کی جانب۔ اب بند ہو جا فون کہنے سے فون بند ہو جائے گا۔ گوگل اسسٹنٹ بہت جلد اینڈرائڈ فون کے لیے ایک آپشن پیش کر رہا ہے جس میں آپ آواز کے ذریعے اپنے فون کو آف کر سکیں گے۔ گوگل اینڈرائڈ 12 میں ہم اس کا اشارہ دیکھ چکے ہیں۔ گوگل نے آئی فون اور سیمسنگ کی طرح اینڈرائڈ فون کے پاور بٹن کو ایک اور مقصد کے لیے استعمال کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسے گوگل اسسٹنٹ سے جوڑ کر اسمارٹ فون کو بند کرنے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ اگرچہ اینڈرائڈ 12 بیٹا میں کئی اہم اور بنیادی تبدیلیاں پیش کی گئی ہیں، لیکن اب 9.5 گوگل نے نئے او ایس کے کچھ پہلو کو بغور دیکھا ہے۔ گوگل اسسٹنٹ کے نئے ورژن میں یہ آپشن موجود ہوگا کہ آپ وائس اسسٹنٹ کے مدد سے فون کو بند کر سکیں گے۔ فی الحال یہ آپشن اینڈرائڈ 12 بیٹا ورژن میں موجود نہیں اور توقع ہے کہ اگلے ورژن میں سامنے آ جائے گا۔ مزید اسی طرح کا انفارمیٹو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل بی ایل آئی نیوز کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو پہ لائک کمنٹ ضرور کریں۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بی ایل آئی نیوز کے سارے ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔